بسم الله الرحمن الرحيم. باب الصلاۃ بمنا اور بمنن، باب ہے کہ منا میں نماز قصر کرنا. بخاری شریف کی حدیث نمبر 1082. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال اخبرني نافع عن عبد الله رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنا ركعتين وابي بكر وعمر ومع عثمان صدرا من امارته ثم اتمها. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، حضرت ابو بکر کے ساتھ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ منا میں دو رکعت، یعنی جو چار رکعت والی نمازیں تھیں، وہ قصر پڑھتے رہے. وما عثمان صدرا من امارتہ ثم اتمہا، اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے ساتھ بھی ان کے دور خلافت کے ابتدائی دور میں دو ہی رکعت پڑی تھی، لیکن بعد میں انہوں نے مکمل پڑھنی شروع کر دی.